19वीं सदी के पंजाब में अकीदत के खुमार और जाली पीर परस्ती की धुंध ने अक्लो शऊर और दीन की सच्ची तालीमात को छुपा रखा था। लोगों को धोखा देना निस्बतन आसान था, लेकिन अब हम एक नए अहद में दाखिल हो रहे हैं जहां सवालात उठाए जाते हैं, जहां ज़ौके तहकीक अकीदत के नशे पर गालिब है, जहां अफकार और नजरियात का मवाजना करना आसान हो गया है, क्योंकि बुनियादी इल्मी ज़राए जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से अब आम आदमी की दस्तरस में है। मुख्तलिफ नुक्ता हाय नजर के तमाम दलाइल पूरी आबोताब के साथ सामने आ चुके हैं। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने तमाम तरह की मालूमात फराहम कर दी हैं। अब हकाइक को छुपाना मुश्किल है। मैंने बारहा ऐसे कादियानी देखे कि जिनको पहले पता ही नहीं था कि कादियानी है क्या। वो जस्ट इसलिए कादियानी थे कि उनके बाप कादियानी थे, उनके दादा कादियानी थे, वो भी उसी मजहब में उन्होंने आंख खोली और वो भी कादियानी रहे। तो जब हमने उनको दिखाया कि देखो तुम्हारी किताबों के अंदर क्या हकीकत है, हमने अपने बड़ों की अपने काबरीन की उनको किताबें दिखाई, अल्लाह के फजल से उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह बकायदा वो तोबा की। तो इस पे जो फी जमाना बड़ी मशहूर किताबें हैं जो आजकल मिल जाती हैं, मतीन हालत साहब की किताबें हैं, उनको पढ़ें, बड़े बड़े और बुजुर्गों की किताबें हैं उनका मुतालिया करें। एक किताब है ये मेरे सामने मौजूद है, ये किताब है कादियानी, सबूत हाजिर हैं। ये इसके अंदर बाकायदा मतीन हालत साहब ने कादियानियों के अकायद, इनकी खराफात, मिर्जा कादियानी की जिंदगी के बारे में एक एक हवाला उन्होंने फोटोकॉपीज उसकी पेश की हैं। असल हवाला उसको पढ़ें, उनको पता लगे कि हमारे बड़े क्या हैं, हमारे हकायक क्या हैं, अकाबरीन ने जो किताबें लिखी इनको पढ़ें, तो इंशाल्लाह इनका जहन इस पर, इंशाल्लाह अगर ये न्यूट्रल होके गैर जानदार होके इन किताबों को पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह मैं समझता हूँ कि हदायत दूर नहीं। जो मेरे साहब का कादियानी दोस्त भी हैं रहे थे, तो अब भी मेरी उनसे कोई दुश्मनी है, मेरा मैंने तो इस्लाम कबूल किया है अल्लाह के खौफ से। तो उनके लिए पैगाम है, तुमने भी अल्लाह के हुजूर पेश होना है, मैंने भी पेश होना है, तुमने अपने अमाल का हिसाब देना है, मैंने अपने का देना है, लेकिन मेरे अल्लाह का हुक्म है कि अपना जो मेरा पैगाम है लोगों तक पहुंचाओ, कि आपने अगर हक पहचानना है तो हक पहचानने के लिए पहले मिर्जा साहब की 2-3 किताबें तो पढ़ लो, कम अज कम 17 कैसरिया पढ़ो, सीरत महदी पढ़ो, तस्करा पढ़ो 2-3 दफा पढ़ो, और कुरान और हदीस को साथ रखो, बुखारी शरीफ साथ रखो, असल सेट मुस्लिम शरीफ रखो, तिरमिज़ी रखो, नसाई रखो, उनको पढ़ लो मुकम्मल, आपको दोनों का पता होना चाहिए, फिर आपको पता चलेगा कि मिर्जा साहब क्या कहते हैं और मोहम्मद सुल्ला क्या कहते हैं। बहुत सारे लोग हैं जो अब इससे निकल भी गए। मैं महसूस करता हूं कि इसकी जो पहले कुवत हुआ करती थी किसी जमाने में, वो अब नहीं रही, और बहुत ही एक बेदारी सी पैदा हो रही है, और लोगों ने उसके रद्द में भी जो कुछ लिखा गया है वो भी पढ़ना शुरू किया है, सुनना शुरू किया है, जो पहले ऐसा नहीं था। पहले एक तरफा सी कार्रवाई थी, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ ऐसे लोग आ गए हैं जो उनके अंदर तरबियत पाने के बावजूद, उन खानदानों में पैदा होने के बावजूद, वो ये समझते हैं कि ये जो जैसे बाद लोग कहते हैं कल्ट है या एक नया मजहब है, उसकी बुनियाद कोई नहीं है, तो उसको कितना भी मुलम्मा चलाया ना जाए वो छुप नहीं सकती उसके अंदर। देखिए बात ये है कि हर इंसान को अल्लाह ताला ने अकल दी है, शऊर दिया है, और जब वो बलूगत पे पहुंचता है तो उसको खुद चाहिए कि वो खुद स्टडी करे, बजाय के जो माँ बाप का मजहब है वो अपनाए। तो कंपैरेटिव स्टडी जमात में इसका कॉन्सेप्ट मौजूद नहीं है। जो अहमदी दोस्त हैं, बाप हैं, भाई हैं, नौजवान हैं, उन्होंने कभी भी कोई कुरान मजीद का तर्जुमा या अहमदियों का जो छपा हुआ कुरान मजीद, इसके अलावा जो मुसलमानों के प्रिंटेड कुरान मजीद है, वो अब तक अपने घर में नहीं रख सकते। अब ये खुद सवाल अपने आप से पूछें कि क्यों वो नहीं कर सकते, उनकी इजाज़त, उनको ये इजाज़त क्यों नहीं है, उन्हें करना चाहिए। अगर वो ये भी जानने के लिए कि वो भी वो सच्चे हैं, सच्चे भी हैं या नहीं, तो इसलिए
تنقیدی نگاہ سے بھی اور انالیٹیکل اسٹڈی کے لیے بھی کمپیریٹو اسٹڈی وہ کریں. اسی طرح احادیث کی بک ہے, احادیث کی بکس لیں اور وہ بکس پڑھیں. میں آپ کو مثال, بہت سی ایسی کتابیں ہیں, مرزا صاحب نے اپنی کتابوں میں لکھا کہ کئی 300,000 ایسی احادیث ہیں جو کہ میرے حق میں ہیں. وہ کدھر ہیں 300,000 احادیث؟ آپ دیکھیں, پڑھیں تو صحیح. جو امام مہدی کے آنے کی نشانیاں تھیں, جو حدیثوں میں صحاح ستہ میں ہیں, وہ آپ خود پڑھیں, احادیث کی کتاب لے کے پڑھیں, حدیث کا علم حاصل کریں اور دیکھیں, پڑھیں, کمپیریٹو اسٹڈی کریں. اس کے علاوہ آپ خود جو بھی اعتراضات, جن کو آپ اعتراضات کہتے ہیں مرزا صاحب کی ذات کے اوپر, جو آپ کو مسلمانوں کی بکس میں ریفرنسز ملتے ہیں, تو بجائے کہ اس اعتراض سن کے آپ خاموش رہیں, آپ وہ دیکھیں, وہ حوالہ جات اپنے گھروں میں بھی, اگر آپ کو کوئی کشتی نوح کا حوالہ ملتا ہے, ازالہ اوہام کا ہے, بحر احمدیہ کا ہے, آپ اپنے گھر میں, آپ کے گھر میں سیٹس موجود ہیں مرزا صاحب کی کتابوں کے, آپ کھولیں اور پڑھیں, آپ دیکھیں کہ یہ سچ ہے کہ جھوٹ ہے. اور اگر تو وہ سچ لکھا ہے, سچ ہے, تو پھر آپ اس کو اسٹڈی کریں, سوچیں, اللہ تعالیٰ سے دعا کریں, وہ نفل پڑھیں اور خدا تعالیٰ سے رہنمائی مانگیں. تاہم حقیقت تک پہنچنے کے لیے اخلاص اور شعور کی ضرورت آج بھی ویسے ہی ہے جیسے پہلے کبھی تھی. کسی بھی عہد کا انسان ہو, سچ اور جھوٹ میں امتیاز کے لیے اسے اپنے ذہن کو تنقیدی بصیرت سے مسلح اور اپنے دل کو صداقت کی طلب سے روشن کرنا ہوگا. اسے اپنے مفروضات پر اثر نو غور کرنا ہوگا, کہیں ان کی بنیاد فکری مغالطوں پر تو نہیں. ایم بی نوجوانوں کو میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ اپنی آنکھیں کھولیں, آپ پہلے دیکھیں کہ مرزا صاحب نے جو دعویٰ کیا تھا کہ میں امام مہدی ہوں, اور میرے آنے سے جو حدیث ہیں اس کے مطابق مجھے یہ ترقیاں ملے گی اور یہ انقلاب آئے گا. کیا وہ انقلاب آیا؟ جب وہ فوت ہو گئے تو کوئی انقلاب وہ چھوڑ کے نہیں گئے, اور اس وقت بھی اور آج بھی پاکستان کی 1% بھی آبادی جو ہے وہ احمدی نہیں ہوئی, اور اس سے پہلے جب وہ فوت ہوئے اس وقت بھی 1% آبادی احمدی نہیں تھی, اور پوری دنیا میں 1% آبادی احمدی نہیں ہے. پھر آج اگر انہوں نے ایک سکیم شروع کی کہ جی اتنی تعداد ہو گئی, عالمگیر بیعت کے نام پہ تقریباً 12-13 crore کا دعویٰ کر دیا, تو ذرا چیک کریں کہ کسی بھی شہر میں, کسی بھی جماعت میں جو ان کی اوریجنل تعداد تھی اس کا 400 گنا زیادہ احمدی ہو گئے, آپ کو سخت مایوسی ہوگی, کسی جگہ یہ چیز نہیں ملے گی. پھر آپ دیکھیں کہ جماعت کلیم کرتی ہے کہ ہم بہترین مسلمان ہیں, تو کیا بہترین مسلمانوں میں حج اور زکوٰۃ نہیں ہونا چاہیے تھا؟ جو بنیادی رکن ہے اس کو تو بالکل چھوڑ چکے ہیں. پھر آپ یہ نوٹ کریں کہ آپ اگر چندہ نہیں دیتے تو احمدیت تو ایک مذہب کا نام ہونا چاہیے تھا, تو چندہ کا اس کے ساتھ کیا تعلق؟ اگر چندہ نہیں دیتے تو کیا آپ احمدی نہیں رہ سکتے؟ یہ پکی بات ہے کہ آپ احمدی نہیں رہ سکیں گے. تو پھر آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ جماعت میں کی تمام پالیسیاں صرف پیسہ اکٹھا کرنے والی ہیں, اس کا مذہب سے کوئی تعلق نہیں. اور پھر یہ بھی دیکھیں کہ جماعت کی طرف سے جب ایک تحریک چلی جس کو عالمگیر بات کہتے ہیں, اگر وہ جھوٹی ثابت ہو جائے تو آپ اندازہ کر جائیں کہ جماعت کے پلیٹ فارم پہ ایک جھوٹ پھیلایا گیا, وہ کسی طرح بھی سچ نہیں نکلا, تو پھر آپ دنیا میں رہ کے لوگوں سے تانے برداشت کریں, اسلام سے دور رہیں, تو آپ کی نجات کا پھر کون ذمہ دار ہوگا؟ میں آپ کو دعوت دیتا ہوں آپ اس پہ غور کریں اور اسلام کی طرف آئیں, مسلمان ہوں, اسی میں نجات ہے اور اسی میں ترقی ملے گی انشاءاللہ. جب آپ مسلمان ہوں گے اللہ تعالیٰ آپ پہ خاص فضل کرے گا اور آپ کو دن دگنی اور رات چگنی ترقی ملے گی. احمدی خواتین و حضرات, ہماری گزارش ہے کہ آپ تمام حوالوں کو ڈبل چیک کریں اور غیر جانبداری اور دیانتداری سے مرزا غلام احمد کی تمام کتابوں اور ان کی زندگی کا مطالعہ کریں, اور جماعت احمدیہ کے ظالمانہ نظام کا بھی مشاہدہ
اور تجزیہ کریں جو آپ کے دل و دماغ کو کنٹرول کرتا ہے اور آپ کا ذہنی اور نفسیاتی استحصال کرتا ہے۔ آپ کو ان لوگوں کی چالاکیوں کو سمجھنا ہوگا جو آپ کے ذہن کو کنٹرول کرنے کے لیے طرح طرح کے حربے استعمال کرتے ہیں۔ ذہن اور سوچ کی غلامی کسی کے جسم کو قید کر دینے سے زیادہ سنگین اور شدید ہے، کیونکہ جسم کی غلامی بہرحال غلام ہو جانے کے احساس کو ختم نہیں کرتی، اور انسان کسی بھی وقت اپنے قدم آزادی کی طرف بڑھا سکتا ہے، لیکن جس کا ذہن غلام ہو وہ غلامی کے احساس ہی سے آری ہو جاتا ہے۔ آپ نے خدا تعالیٰ کے حضور جواب دینا ہے، ہر انسان نے آپ نے خدا تعالیٰ کو جواب دینا ہے کہ آپ سچے ہیں یا جھوٹے ہیں، یا آپ کس کو مانتے ہیں، آپ جس نبی کو مانتے ہیں وہ سچا تھا یا جھوٹا تھا۔ اور سب سے پہلی بات یہ کہ سب سے پہلے اللہ اور اس کا رسول، باقی سب بات، ٹھیک جی۔ تو سب سے پہلے یہ دیکھیں کہ سب سے پہلے اللہ اور اس کے رسول کو دیکھیں اور دین کی رسی کو مضبوطی سے تھامیں اور خود سٹڈی کریں اور مسلمانوں سے ملیں جلیں، ٹھیک ہے، ملیں جلیں دیکھیں، آبزرو کریں کہ صرف آپ ہی جن کا دعویٰ ہے کہ ہم بہترین مسلمان ہیں، وہ اگر سپیریئر اور ہم ساری دنیا پہ سارے احمدی ہو جائیں گے تو وہ کدھر ہیں احمدی؟ اور جو آپ کے عہدیداران ہیں، جن کو آپ مانتے ہیں، جن کو آپ پوچھتے ہیں، ان کا ذاتی کریکٹر کیا ہے؟ کیا آپ پر لازم ہے کہ آپ ان کو فالو کریں؟ آپ ان کو مانیں یا خدا اور رسول کو مانیں؟ تو جو خدا اور اس کے رسول کے احکامات ہیں ان کو مانیں۔ تو جہاں پر کوئی بھی بات، کوئی بھی چیز، کوئی بھی آپ کی دارالقضاء، کوئی بھی مربی، کوئی بھی پریزیڈنٹ، کوئی بھی عہدیدار جو بھی بات کہتا ہے، کیا وہ بات خدا اور اس کے رسول کے حکم کے مطابق ہے؟ اگر نہیں تو وہ ماننا آپ پہ حجت، آپ پہ فرض نہیں ہے، اور اس کے آپ جواب دے ہیں خدا تعالیٰ کو، آپ اپنے اعمال کے خود جواب دیں۔ تو یہ بات سوچیں اور سچے دل سے سوچیں اور دعا کریں، اور دعا کے بعد وہ تحقیق شروع کریں۔ آپ ملیں مسلمانوں سے، ملیں علماء سے، ملیں، آپ جو بات آپ کو اعتراضات ہیں آپ اس کو کلیئر کریں، جو نہیں سمجھ آتی آپ پوچھیں، آپ بات کریں۔ تو کوئی وجہ ہے، کوئی ریزن ہے، جبھی تو تمام کے تمام مسلمان، آپ 2-3 لاکھ پاکستان میں ایک طرف اور سارے 20 کروڑ عوام ایک طرف، کیوں بھائی؟ سارے خراب ہیں، سارے غلط ہیں، اگر آپ صحیح ہیں تو کیوں ابھی تک جو ہے آپ کی فتوحات دنیا میں نہیں ہوئی؟ پہلے آپ کو کہا گیا 100 سال، پھر آپ کو کہا گیا 300 سال۔ 300 سال تو آپ کی زندگی میں پورے نہیں ہونے، آپ کو تو زندگی ایک ہی دفعہ ملی، آپ نے تو خدا کو جواب دے ہونا ہے کہ آپ کس نبی کے ماننے والے پیروکار ہیں۔ یہ آپ کو سوال اپنے آپ سے خود پوچھنا ہے، نہ کہ اپنے والدین، آپ کے والدین اپنے جواب دے خود ہیں۔ تو ہر جان نے، ہر نفس نے اپنا جواب خود دینا ہے۔ آپ اپنے والدین کے، بھائی بہن کے، جماعتی عہدے داروں کے جواب دے نہیں، آپ خدا تعالیٰ کے حضور اپنے عمل کے اور اپنے عقیدے کے خود جواب دیں۔ اب وہ عمل، آپ کا عقیدہ جو آپ مانتے ہیں وہ درست ہے یا نہیں، یہ آپ نے خود تحقیق کرنی ہے، اور اس کے بعد آپ اپنے عمل کے خود جواب دیں۔